बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। वज़ीर दाखिला ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब ने स्टेटमेंट दिया जिसमें वो कहते हैं कि जी तालिबान के ख़िलाफ़ या दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अवामी नेशनल पार्टी बात कर रही थी, रिएक्शन आया, मियाँ इफ्तिखार साहब के साहबजादे शहीद हुए, बिलोर फैमिली में शहादतें हुई, और अब जो पीडीएम कर रही है उसका भी रिएक्शन आ सकता है। एएनपी ने इसे बिल्कुल एक गैर जिम्मेदाराना बयान करार दिया, वज़ीर दाखिला को हटाने का मुतालबा किया है, इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने का मुतालबा किया कि आखिर इस बयान का मकसद क्या है। हमारे सियासतदानों के जो गैर जिम्मेदाराना बयानात हैं वो तवातुर के साथ आ रहे हैं और रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। चाहे वो अयाज सादिक साहब का स्टेटमेंट हो जिसको इंडिया ने किस तरीके से एक्सप्लॉइट किया, बाद में जो उन्होंने वजाहत दी वो वजाहत भी जो है वो हाफ कुक्ड थी, प्रॉपर तरीके से वो वजाहत जो थी उसके अंदर और कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो गई। फिर फवाद चौधरी साहब ने असम्बली के अंदर एक बात की, उसको तोड़ मरोड़ के भारतीय मीडिया ने पेश किया। अच्छी बात यह थी कि फवाद चौधरी साहब जब इंडियन चैनल पे बैठे तो उन्होंने कहा कि अयाज सादिक साहब जो है वो शाह महमूद कुरैशी साहब की बात कर रहे थे, और कहीं पे भी उन्होंने फ़ौज या फ़ौज के सरबराह का नाम नहीं लिया। हमें बयानात देने से पहले ये सोचना चाहिए कि कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि पब्लिक कंजम्पशन की हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसके अलहदा फोरम्स मौजूद हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो एज अ जर्नलिस्ट हमें मुख्तलिफ ब्रीफिंग्स के अंदर बताई जाती हैं, बैकडोर ब्रीफिंग्स होती है, लेकिन उसका ये मतलब नहीं होता कि उसको जो है वो मीडिया के ज़रिए मुश्तहर कर दिया जाए या उसको बताया जाए, क्योंकि उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, उसकी जो मुख्तलिफ उसके जो असरात मुरतब हो सकते हैं वो शायद सोचे भी ना हो, और यही सब कुछ हो रहा है और तवातुर के साथ हो रहा है। बिला तफरीक पाकिस्तान की कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को, चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, सियासतदान जो है वो अपने गैर जिम्मेदाराना बयानात से बाज नहीं आ रहे हैं। छोटे छोटे जो पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं उसकी वजह से जो बड़े कौमी मफादात हैं उनको कितना धचका पहुंच रहा है, कितना नुकसान उठाना पड़ रहा है हमें। इन बयानात की वजह से जो है वो चीज़ों को उठा के जो मुल्क दुश्मन क़ुव्वतें हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती, उसको किस तरह से इस्तेमाल कर रही हैं शायद उसका हमें अंदाज़ा भी नहीं है। हम अपनी छोटी सी जो पॉलिटिक्स है उसमें घिरे रहते हैं। बाज़ मामलात को जो डिफ्यूज़ करने की ज़रूरत होती है उसे डिफ्यूज़ नहीं करते, उसको प्रोलॉन्ग करते हैं, उस पर पानी डालने के बजाय उसको मज़ीद आग भड़काने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला जो है वो हम सबको हिदायत दे, को सीधा रास्ता पर चलने की हमें को तौफीक दे कि इसका जो अल्टीमेट नुकसान है वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो पाकिस्तान को और पाकिस्तान के अवाम को हो रहा है। इसके दूररस असरात मुरतब होंगे, और ये रियलाइजेशन हर शोबे में, चाहे वो मीडिया के अंदर हो, चाहे वो पॉलिटिशियंस हों, चाहे वो फ़ौज के अंदर हों, इवन जुडिशरी के अंदर हों, कि उनके जो बाज़ रिमार्क्स है उसकी क्या उसके असरात मुरतब होते हैं। ये जब तक हम अपनी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी नहीं करेंगे, ख़ुद एहतिसाबी नहीं करेंगे, थोड़ा सा संजीदा रवैया नहीं अपनाएंगे, जो छोटी सियासत है उसको एक साइड पे रख के जो मुल्क का बड़ा मफाद है उसको सामने रख के फैसले नहीं करेंगे, तो हम एक ऐसी दलदल में धंसते चले जाएंगे जहां से निकलना फिर हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे एजाज शाह साहब के इसी बयान के हवाले से, मरियम साहिबा ने जो 2021 को इलेक्शन का साल करार दिया है उस हवाले से, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से जहाँ पे बहुत सारी बातें हो रही हैं, हुकूमत के ऊपर एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, इमरान खान साहब के दौरे पे अली अमीन गंडापुर साहब के जाने के ऊपर। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर सिंध के मोहतरम जनाब निसार खोड़ो साहब, लाहौर से मुझे ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रुकन कौमी असम्बली शिजा फातिमा साहिबा, मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं अवामी नेशनल पार्टी की रहनुमा हारून बिलोर शहीद की अहलिया समर हारून बिलोर साहिबा, और मुझे ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली आलिया हमजा मलिक साहिबा। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले समर साहिबा ये फरमाइएगा कि ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब का जो स्टेटमेंट है किस तरह से लिया है एएनपी ने, और आज आपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है क्या डिमांड की है उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में? देखिए जी, हम एज अ पार्टी इस बात को ऑफकोर्स बहुत सीरियसली लेते हैं। हमने मैक्सिमम नुकसान उठाया है वॉर ऑन टेरर में। ये वॉर ऑन अवामी नेशनल पार्टी नहीं थी, ये वॉर ऑन खैबर पख्तूनख्वा नहीं थी, ये वॉर ऑन टेरर पूरे पाकिस्तान की थी। और अवामी नेशनल पार्टी के बुजुर्ग, वर्कर्स, लीडर्स, बच्चे बूढ़े सारे सीसा पिलाई दीवार के साथ जो नैरेटिव स्टेट का था उसको सपोर्ट करते हुए टेररिज्म के खिलाफ खड़े हुए हैं। और हमने इतनी इसमें कुर्बानियां दी हैं कि जिसकी हम और किसी को बयान ही नहीं कर सकते। ठीक है, वो हमारी कुर्बानियां थी, हम अपने शहीदों पे फख्र करते हैं। आज मेरी 25वीं शादी की सालगिरह थी जो मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में और फिर मैंने ग्रेवयार्ड में गुजारी है। तो लेकिन इस तरह के जब ये होते हैं बयान होते हैं, वे
خود ہمیں گورنمنٹ اسکول کر رہی ہے, کوچ کر رہی ہے کہ جی فورن میڈیا ہماری پل پل کی رپورٹ لے رہا ہے, انڈین میڈیا شریڈر کے ساتھ ہمارے سیاستدانوں کے اسٹیٹمنٹس دے رہا ہے. تو جو ہمارے منسٹر آف انٹیریئر ہے, یہ ان کا کس قسم کا بیان تھا؟ اس کو انڈین میڈیا غلط نظر سے نہیں دیکھے گا. یہ تو وہ جو سارا نیریٹو ہے اس کو مڈی کرنے کی ایک ضرورت ہے. اور عوامی نیشنل پارٹی کے جو یہ شہداء ہیں جن کا انہوں نے نام لیا ہے, ان کو ٹاپ سول ایوارڈز, ٹاپ ملٹری ایوارڈز پاکستان کے دیے گئے ہیں. تو آئی ڈونٹ نو کہ وہ کہنا کیا چاہ رہے تھے. ہم نے تو اس کی کلیئر وضاحت مانگی ہے کہ ایک انکوائری کمیشن بنائی جائے اور یہ بتایا جائے کہ انہوں نے کس بیسس پہ, کس انفارمیشن کی بیسس پہ, کیونکہ بہت حساس سیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بیانیہ دیا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جی ود ان 10 days دس مین شوڈ ریزائن. جو سلپ آف دا ٹنگ ہی ان کی ہو رہی ہوتی ہے, اور نہ وہ لیفٹ دیکھتے ہیں نہ وہ رائٹ دیکھتے ہیں, تو ان کو پھر اتنی حساس پوسٹوں پہ بیٹھنے کی کوئی اجازت نہیں ہونی چاہیے. کھوڑا صاحب, بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب کا یہ اسٹیٹمنٹ کہ جی چونکہ وہ دہشت گردی کے خلاف بات کر رہے تھے عوامی نیشنل پارٹی, تو لہٰذا جو ہے وہ رد عمل کے اندر میاں افتخار کا بیٹا بھی شہید ہو گیا اور بلور فیملی میں بھی شہادتیں ہو گئیں, اور اب پی ڈی ایم جو بیانیہ دے رہی ہے تو اللہ خیر کرے اس کا ریئیکشن ہو سکتا ہے. تو یہ مقصد کیا ہے اس بیان کا؟ سوائے کیا کہہ سکتا ہوں کہ اے این پی نے اس دہشتگردی کے خلاف کافی نقصانات اٹھائے ہیں, اور اس نقصانات کو برداشت کرتے ہوئے انہوں نے اپنے سیاسی موقف سے ہٹنا مناسب نہیں سمجھا, تو دھمکی دے کر ڈرائے جانے کی باتیں ہو رہی ہیں, اور وہ کوئی اور نہیں کر رہا, وزیر داخلہ کر رہا. ٹھیک, تو میں کیا سمجھ لوں کہ یہ سہولت کار بن رہا ہے دہشت گردوں کا؟ اب غیر ذمہ دارانہ بیانات کو روکنے کے لیے تو بیٹھا ہوا ہے عمران خان, وہ نہیں روک رہا اور یہ رک نہیں رہے. اس کا جواب کیا ہوگا؟ اور قتل و غارت ہو, اور خون ریزی ہو, اور ماحول گندا ہو. تو یہ وہ لوگ ہیں جو ماحول کو گندا کرنا چاہتے ہیں. پاکستان میں سیاسی جمہوریت ان کو اچھی نہیں لگتی, اور پھر اس طرح سے معاملہ بنتا رہتا ہے. سیکیورٹی دینا وفاقی حکومت کا کام ہے, نہ صرف وہ سیکیورٹی نہیں دے رہی, الٹا حملہ کر رہی ہے. اب اس کو کنڈیم ہی کریں گے نا, اور کیا کہیں گے؟ نہیں تو کھوڑا صاحب, یہ جو بات کرنا کہ جی پی ڈی ایم کا جو بیانیہ ہے اللہ خیر ہی کرے, اس کا ریئیکشن ہو سکتا ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ کس طرف اشارہ؟ پی ڈی ایم کیا چاہتی ہے کہ پاکستان میں ووٹ کو ٹرانسپیرنٹ بنایا جائے, ٹھیک, اور کوئی کٹ پتلی حکومت کو نہیں انسٹال کیا جانا چاہیے. مائنورٹی حکومت کو میجورٹی بنانے کی جو روش ہے, جو جنرل مشرف سے شروع ہوئی, وہ نہیں ہونی چاہیے. الیکشن پروسیس میں انٹرفیرنس نہیں ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن کو آزادانہ کام کرنے دیا جانا چاہیے. اور عوام کیونکہ تنگ آ گئے ہیں, اس لیے ان کو فیصلے کرنے کی پھر سے موقع ملے. اس میں کیا خرابی ہے؟ ٹھیک, ہم سیاسی جمہوریت چاہتے ہیں نا, کوئی سازش نہیں کر رہے. صرف یہ ہے کہ اوپنلی آؤ, میدان میں عمل میں کھل کر آؤ, مقابلہ کرو, ڈرو نہیں. اور کوئی نہ کوئی ادھر کانسپریسی کر کے الیکشن پر یہ الزام لگنا بند ہو جائے کہ یہ انجینئرڈ الیکشنز ہیں. صحیح, ہم تو یہ چاہتے ہیں. ٹھیک. جی شزا صاحبہ, سمر صاحبہ کا آپ نے اسٹیٹمنٹ سنا, کھوڑو صاحب بھی کہہ رہے تھے, یہ جو اعجاز شاہ صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے اس کو آپ کس نظر سے دیتی ہیں؟ مسلم لیگ نون نے کس طرح سے دیکھا ہے؟ کیونکہ جو یہ ہے کہ نون لیگ کی لائن جو ہے وہ زیادہ ہارڈ ہے, یا وہ ہارش لائن لے رکھی ہے, تو ریئیکشن جو ہے کیا وہ نون لیگ پہ آئے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جہاں تک تو اعجاز شاہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ کی بات ہے, اعجاز شاہ صاحب اس وقت ملک کے انٹیریئر منسٹر ہیں, اور ان کا ایک بنیادی فرض ہے کہ ملک کے اندر جو اندرونی ملک کے معاملات ہیں اس میں ہر شہری کو تحفظ جو ہے وہ فراہم ہے. اور اگر ہمارا جو محافظ ہیں اگر وہی ہمیں دھمکیاں لگائیں گے, وہی اس ملک میں دہشت گردی کرنے والوں کو لیجٹمائز کریں گے,
اور یہ کہیں گے کہ دہشت گردی تو اس وجہ سے ہوئی کیونکہ ایک سیاسی جماعت نے کوئی بیانات دیے، اور ایسی سیاسی جماعت جنہوں نے مطلب دسوں نہیں سینکڑوں کی تعداد میں جو ہیں وہ شہادتیں انہوں نے اس ملک کے بیانیے کو کا جھنڈا بلند کرتے ہوئے دیے. تو اس طرح کی باتیں کرنا، دیکھیں یہ پوری کی پوری پارٹی جو ہے وہ اس وقت ان کے حواس کے اوپر جو ہے وہ پی ڈی ایم جو ہے وہ سوار ہے، اور اس چکر کے اندر وہ تمام جو ہیں اپنی جتنی بھی ان کی پولیٹیکل وینجنس ہے یا سیاسی انتقام ہے وہ اپنی تمام حدود جو ہے وہ عبور کر رہے ہیں، چاہے وہ فزیکلی ہو، چاہے وہ نیب کو یوز کرنا ہو، چاہے وہ ان کے بیانات ہوں. آپ وزیر اعظم کی تقاریر دیکھ لیں، کوئی معتبر کوئی جو ہے وہ ایک ڈگنیفائڈ پرائم منسٹر اس طرح کی تقاریر نہیں کرتا. اور اب یہ اپنی مطلب کہ یہ ایک سائن ہے کہ یہ اپنا جو ہے وہ کول they're losing their cool، اور اب یہ جو ہے یہ غلطیوں پہ غلطیاں کرے جا رہے ہیں. اور آج اس حد پہ ہم اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ ہمارا وزیر داخلہ جو ہے وہ ٹی ٹی پی کو جسٹیفائی کرے. ہم وزیر اعظم سے تو سنتے تھے کہ ان کو دفتر کھول دیں پشاور میں، یہ کر دیں، چلے وزیر اعظم بننے کے بعد شاید ان کے معاملات بدل گئے، مگر سٹنگ انٹیریئر منسٹر کا اس طرح کی گفتگو کرنا صرف اپوزیشن کو ڈرانے دھمکانے کے لیے. ان کو چاہیے کہ یہ اپنی گورننس پہ فوکس کریں، لوگوں کے مسائل حل کریں. لوگ خود باہر آ رہے ہیں اور لوگ خود باہر آئیں گے ان سے تنگ آ کے. ان کی دھمکیوں کا، ان کی کسی بھی اس قسم کے اقدامات کا ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچنے والا. اس ملک کی ساخت جو ہے وہ ان چیزوں سے کمزور ہوئی. وقفہ لے لیتے ہیں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو اس کے اوپر گفتگو کرتے ہیں جس میں وہ کہہ رہی تھی کہ 2021 جو ہے وہ الیکشن کا سال ہوگا. ویلکم بیک ناظرین. عالیہ حمزہ صاحبہ، شہزہ فاطمہ صاحبہ، نثار کھوڑو صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. شہزہ صاحبہ 2021 الیکشن کا سال ہوگا مریم صاحبہ آج کہہ رہی تھیں، تو کس بنیاد کے اوپر یہ کہتی ہیں کہ 2021 الیکشن کا سال ہوگا؟ مطلب کوئی یقین دہانی ہے، امید ہے، کیا ہے ریزن کہ جس پہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 2020 پہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ الیکشن کا سال ہوگا، اب 21 پہ بھی کہتے ہیں کہ الیکشن کا سال ہوگا؟ اس ملک کا 2 سالوں کے اندر جو ہے وہ جی ڈی پی 6% سے منفی ہو گیا. کورونا سے پہلے کی بھی میں بات اگر کروں تو بھی منفی ہو گیا. اس ملک کے اندر مہنگائی جو ہے وہ 6% سے 12% پہ 14% پہ چلی گئی. جو آپ کی اشیاء خرد و نوش کی افراط زر ہے وہ 16 سے 17%، کیا جنوری میں تو 20% تک چلی گئی. اور اس ملک کے اندر پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ کسی شخص کی 1 روپیہ تنخواہ نہیں بڑھائی گئی. تو اگر آپ ریئل ٹرمز میں دیکھیں تو انفلیشن تو پتہ نہیں آسمانوں کو چھو رہی ہے. اور یہ اس بات کا اندازہ لگانا کم از کم میری سمجھ سے باہر ہے کہ ایک عام شریف آدمی منیمم ویج میں کس طرح جو ہے وہ اپنی زندگی بسر کر رہا ہے. وزیر اعظم صاحب کیا کرتے تھے، جب کرپشن ہوتی ہے تو گیس مہنگی ہوتی ہے، بجلی مہنگی ہوتی ہے، قرضے بڑھتے ہیں، ڈالر مہنگا ہوتا ہے. وہ تمام چیزیں آج جو ہیں وہ ایک مینیفیسٹ ہو رہی ہیں اس حکومت کے اندر 2 سالوں میں. چاہے وہ دوائیاں ہوں، لائف سیونگ ڈرگز ہوں، آٹا ہو، چینی ہو. ایک عام انسان جو ہے وہ روٹی کے ساتھ پیاز کھاتا ہے. پیاز اور ٹماٹر آج خریدنے کے جو ہیں وہ آپ کی افورڈیبل نہیں رہے ایک عام آدمی کے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں جو آپ کی 40 لاکھ لوگ اس ملک کے پچھلے 1.5 سال 2 سال کے اندر اپنا روزگار گوا بیٹھے ہیں. وہ 1 کروڑ لوگ جو پاورٹی لائن سے نیچے جا چکے ہیں وہ کس طرح اپنی زندگی بسر کریں گے؟ تو یہ ایک انیویٹیبل بات ہے کہ اتنی زیادہ کرپشن اور اتنی زیادہ انکمپیٹنس جب اکٹھے ہو جائیں تو وہ ملک کے لیے جو ہیں وہ اس قدر نقصان دہ ہیں کہ یہ ملک اس بوجھ کو لے کے آگے نہیں چل سکتا. تو 2021 کی بات ہو رہی ہے اس میں صرف یہی یقین دہانی ہے کہ عوام جو ہے وہ اب تنگ آ چکے ہیں اور عوام خود باہر آتے ہیں. آپ یقین کریں ہم پی ڈی ایم کے جلسے کرتے ہیں، ہمیں کسی کو بلانے کی کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، لوگ خود یعنی آرگومنٹ یہ ہے کہ حالات اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ یہ تبدیلی خود بخود آئے گی. عالیہ حمزہ صاحبہ آپ بائے کرتی ہیں اس نیریٹو کو کہ جی چونکہ اکانومی خراب ہے، چونکہ مہنگائی ہو گئی ہے، لوگوں کی افورڈیبلٹی نہیں ہے، لوگ تنگ آ گئے ہیں، لہٰذا 2021 الیکشن کا سال ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو طارق صاحب میں صرف اتنا کہوں گی کہ مریم بی بی کی کسی بات کو ہم ویسے ہی سیریس نہیں لیتے، اس لیے کہ ان کی بات جھوٹ سے شروع ہوتی ہے اور جھوٹ پر ہی ختم ہوتی ہے. میں آپ کی یادداشت کے لیے، لوگوں کی یادداشت کے لیے صرف یہ یاد کرا دوں
کہ وہ کہتی تھی نا میری لندن میں کیا تو پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے، تو پھر سب نے دیکھا کہ ایون فیلڈ کا جو بینیفیشیل آنر تھا وہ کون تھا. پھر اسی طرح سے قطری خط سے لے کر جو کیلبری فونٹ انہوں نے ٹریس دی تھی، تو اس لیے وہ بیسیکلی تو وہ شی از اے مجرمہ، وہ جیسی بھی بات کریں گی. اور یہ اصل میں نا آج تو ہارون رشید صاحب کا میں ضرور کوٹ کرنا چاہوں گی، اور انہوں نے بڑا اچھا انہوں نے کسی ایک خاتون سے ان کو سملیرٹی دی، اور انہوں نے کہا جی وہ جو کلیجہ کھانے والی خاتون ہوتی ہے نا فوج کو دیکھ کر، تو یہ مریم بی بی کو انہوں نے ان سے تشبیہ دیا. اب میں نام نہیں لینا چاہوں گی ان کا، لیکن میں اس لیے بتا دوں کہ ان کو عوام کا کیسے خیال آ گیا. پی ڈی ایم کے جلسے کے لیے تو نہیں ہوئے، پی ڈی ایم کے جلسے تو تھے 8 کیسز معاف کر دو، آل کو چھوڑ دو، مال کو چھوڑ دو، کرپشن کو چھوڑ دو. پی ڈی ایم کا پہلا جلسہ سب نے دیکھا، فوج کے جنرلز کو گالیاں نکالی گئی. دوسرا جلسہ ہوا، سب نے دیکھا کس طرح سے میرے قائد کے مزار کی بے حرمتی کی گئی، کس طرح سے اردو زبان کو نشانہ بنایا گیا، اور کس طرح سے فیکٹف پہ ہماری ساری ایفرٹس کو انہوں نے خراب کرنے کی کوشش کی. تھرڈ جلسہ ہوا، تھرڈ جلسے میں یاد کرا دوں سلپ آف ٹنگ. کون سی سلپ آف ٹنگ؟ بلوچستان، آزاد بلوچستان. مریم بی بی BLA کے ٹیررسٹ کو مسنگ پرسن کہتی ہیں جی افغانستان کی باڑ ہٹا دو، کہتے ہیں جی اس کی سی پیک کو ختم کر دو. مطلب یہ کیا، یہ عوام کی باتیں. عوام کو یہ چاہیے، عوام کے لیے کل بھی کوئی شخص کھڑا تھا، وہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب تھے. آج بھی جو کھڑے ہیں وہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب تھے. انہیں کہیں عوام کی چھوڑیں، اپنی پارٹی کی فکر کریں. جو ایاز صادق صاحب جس طرح کی سٹیٹمنٹ دے کے انہوں نے ان کو جس آکورڈ پوزیشن میں پھنسا دیا ہے نا، اور جس طرح سے پاکستانی عوام جو ان کے اگینسٹ ہوئی ہے، میں تو صرف اتنا کہوں گی کہ اب وہ ان کا کوئی بھی نیریٹو لینے کو تیار نہیں ہے. اور اب انہیں فکر کرنی چاہیے، اب تو میم نون کیا، اب تو پارٹی ہی ختم ہونے والی ہے. وہ تو لیکن آج تو وہ کہہ رہی تھی جب حمزہ سے ملی مریم صاحبہ، وہ کہتی تھی جو شین اور میم کے خواب دیکھنے والے تھے وہ دیکھ لیں، ان کے سارے خواب جو ہیں وہ چکنا چور ہو گئے. طارق صاحب ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں اس فیملی کو نا آسکر ملنا چاہیے. ان کو جو ہے آسکر پرفارمنس یہ لوگ دکھاتے ہیں. یہ لوگ جو ہے نا یہ جس طرح کے کرتے ہیں، ان کو اس سارے ڈرامے کی آج ضرورت کیوں پیش آئی؟ سب کو پتا ہے کہ ان کے لوگ ان سے ٹوٹ رہے ہیں. سب کو پتا ہے کہ لوگ مریم صاحبہ کے اور نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ، جو ملک دشمن جو مودی کا بیانیہ ہے اس کے ساتھ نہیں کھڑے. سب کو پتا ہے کہ ایاز صادق کی سٹیٹمنٹ پر عوام میں ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے. سب کو پتا ہے کہ یہ پاکستان کو ناکام ریاست ثابت کرنے پر تلے ہوئے ہیں. تو اس لیے لوگ ان کے ساتھ ٹوٹ رہے ہیں، اور یہ اسی لیے وہ آج گئی ہیں. نہیں تو پہلے کتنی پیشیاں ہوتی رہی ہیں حمزہ صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی، کتنی پیشیوں پہ مریم بی بی اظہار یکجہتی کے لیے ان کے ساتھ گئی ہیں. دیکھیں ان کے ڈرامے، ان کی شوبازیاں یہ ساری دنیا کو جانتے ہیں. یہ وہ انہی چچا کی بیٹیاں جو ہیٹ لگا کے پانی میں کھڑے ہو جاتے تھے. کوئی فرق نہیں ہے چچا بھتیجی کے اندر. صرف یہ ہے کہ دونوں نے اس وقت ایک گڈ کاپ کھیلتا ہے، ایک بیڈ کاپ کھیلتا ہے. عوام ان کی اصلیت کو پہچان گئے، اس لیے چھوڑ دیں. نہ ان کو اکانومی کا پتہ ہے، نہ ان کو یہ پتا ہے کہ اس وقت حالات کیا ہیں. صرف ایک رٹا رٹایا یہاں پر ہوتا ہے 1 کروڑ نوکریاں پاورٹی لائن سے اتنے. نہ یہ لوگ کوئی رپورٹس پڑھتے ہیں، نہ ان کو پتہ ہے کہ سیمنٹ کی سیل. ٹھیک عالیہ صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں کھوڑو صاحب سے لے لوں ان کا آرگومنٹ. کھوڑو صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو آپ باہر نکلے ہیں وہ عوام کے لیے نہیں نکلے، آپ چند لوگوں کو بچانے کے لیے نکلے ہیں. اپنا ایک کوئی پس پردہ کوئی ایجنڈا ہے، اس کی تکمیل چاہتے ہیں. میں 2 چیزیں کہنا چاہتا ہوں. پولیٹیکل پارٹیز کی گیدرنگ، جی، ایکٹیویٹی، یہ حکومت پر ہوتا ہے مورل پریشر. ٹھیک. ہم نے بھی اس طرح سے اگر ہم نے یہ اجتماعات کیے ہیں، جلسے کیے ہیں، تو یہ لوگوں کی رائے بنتی ہے. اخلاقی طور پر حکومت کو سمجھنا چاہیے کہ لوگ اب جلسے اپوزیشن کے کامیاب کر رہے ہیں اور حکومتی جلسے کامیاب نہیں ہو رہے ہیں. یعنی وہ اپنی کریڈیبلٹی عوام میں کھو رہے ہیں. اور جب کھو رہے ہیں تو پھر ان کو سوچنا چاہیے کہ راستہ دو، عزت بچاؤ. یہ مودی کی باتیں جو بہت چل رہی ہیں، کبھی ایاز صادق کے نام سے، کبھی نواز شریف صاحب کے نام سے، عمران خان کے نام سے کیوں نہیں چل رہی؟ اس نے پاکستانی وزیر اعظم کی حیثیت سے مودی کے لیے دعا کی تھی کہ وہ جیتے.
क्यों की थी दुआ? ये दुआ जो उसने की थी ये पाकिस्तान की आवाज थी। वजीर आजम कह रहा था, उसका असर हुआ होगा इंडिया में, उसका हशर हमने देख लिया कश्मीर में। ये इमरान खान की दुआओं के साथ ही हुआ है। उसकी सफाई अभी तक इमरान खान ने नहीं दी। तो मोदी जो जीता है इमरान खान की दुआ लग गई उसको, इस वजह से जीता खोड़ो साहब। दूसरी बात नवाज शरीफ पर इल्जाम था कलभूषण का, ठीक, नाम नहीं लेता। आपने उस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बुनियाद पर एक तरमीमी बिल बना दिया, उसको कोई ना कोई हक दिलाया। यानी मतलब हमारी कोर्टें जो थी उन्होंने मुनासिब फैसला नहीं किया था, और आपने बिल भी बना दिया। अपने ही इदारों पर आपने कुछ इल्जाम भी लगा दिया। फिर अभी बात निकली अभिनंदन की, छोड़ा आपने, कहा कि ये हम गुडविल पैदा कर रहे हैं। इतनी जल्दी छोड़ने पर लोग हैरान थे। इतनी बड़ी हिस्टीरिया बनी कि हमने उनको शिकस्त दी, जहाज गिरा दिया, उसके फ्लाइट उड़ाने वाले को गिरफ्तार कर लिया, और 2 दिन के बाद आपने छोड़ दिया। लोग भोंचके में तो आ गए थे, ये समझ में नहीं आ रहा था। आपने कहा हमने गुडविल किया है। अब बाकी अब कभी अयाज सादिक पर बोलते हैं, कभी नवाज शरीफ पे बोलते हैं, कभी पीडीएम पे बोलते हैं, कभी बयानिए की बात करते हैं। ये है क्या तमाशा? तो ये हुकूमत गलतियों पर गलतियां कर रही है, फिसलती जा रही है। लोगों को महसूस हो रहा है कि गवर्नमेंट फिसली हुई है। वो खुद चाहता था ना कि तब्दीली हो। अब अगर लोग तब्दीली चाहते हैं तो रास्ते में रुकावट क्यों बन रहा है? बहुत हो गया, तौबा कर ली उन्होंने। 2.5 साल में जितनी तबाही देखी, जितनी तब्दीली देखी, तो फिर ये खफा क्यों हो रहा है? आने दो ना, लोगों की आवाज सुनने की हिम्मत पैदा करो। मैं यहाँ एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आते हैं तो अपनी डिबेट को कंक्लूड करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से भी कुछ गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। सर खोड़ो साहब, शिजा फातिमा साहबा, अली हमजा साहबा मेरे साथ मौजूद हैं। शिजा साहबा, ये मुस्लिम लीग नून टूट रही है, ग्रुपिंग हो रही है, कुछ लोग जो खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, कोशिश हो रही है कि आपके ये जो फौज मुखालिफ बयानिया जिसे करार दिया जा रहा है उसकी बुनियाद पे आपकी पार्टी जो है वो तकसीम हो जाए, ये हो क्या रहा है? इस मुल्क के अंदर अगर किसी ने फौज मुखालिफ बयानात दिए हैं तो वो इमरान खान। अगर आप कहते हैं तो मैं कोट कर देती हूँ। हमने सवाए इस बात के कि फौज की जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल एक उनका ओथ है, तमाम इदारों को उस कॉन्स्टिट्यूशन एक आइन के मुताबिक चलना चाहिए, इसके अलावा कोई दूसरी बात नहीं कही। लेकिन अगर आप मुझे इजाजत देते हैं तो मैं बता देती हूँ कि फौज का जो असल रोल है, जो हमारी फौज ने असल में कुर्बानियां दी, अपनी जानें जो हैं वो इस मुल्क के लिए जो हैं वो कुर्बान की, उसके बारे में इमरान खान साहब के तासुरात ये थे कि फौज हमारी एक रेंटियर आर्मी है जो बाकी ममालिक से पैसे लेके अपने लोगों को मारती है। इमरान खान का बयानिया ये है कि बार बार जब जनरल्स पावर में आते हैं तो अपने वो नेचुरल लीडरशिप को आगे नहीं आने देते, अपने आगे, मैं उस लफ्ज का इस्तेमाल नहीं करना चाहूंगी, एक जानवर का नाम लेते हुए अपोजिशन के अंदर तो उनका बयानिया बिल्कुल मुख्तलिफ था ना, बहुत सारे मामलात के अंदर वो बयानिया जब हुकूमत में आए तो तब्दील हो गए थे, वो इसी को तो मेरी बात सुनिए ना, अपोजिशन में बयानिया क्या, फौज के किरदार पे नवाज शरीफ ने आज तक सवाल नहीं उठाया। फौज का जो उनका काम है, जो उन्होंने जाने कुर्बान की है, हर तकरीर में सलूट किया। अगर कहा तो ये कहा कि कॉन्स्टिट्यूशनल आईनी हदूद में तमाम इदारों को रहना चाहिए। अगर किसी ने फौज को बदनाम किया, आप बीएलए की बात करते हुए तो आपको शर्म आनी चाहिए। इमरान खान विटनेस था और उसने ऑन रिकॉर्ड यूके की कोर्ट में जाके कहा कि अगर मैं भी होता तो मैं भी यही बीएलए वाली सेसेशनिस्ट मूवमेंट करता जो मेरे साथ इस मुल्क के अंदर हालात किए गए हैं। इमरान खान कहते हैं कि हमें तो ईस्ट पाकिस्तान से सीखा नहीं। एक सेकंड इमरान खान कहते हैं हमने ईस्ट पाकिस्तान से सीखा नहीं। अगर आज ईस्ट पाकिस्तान हमारे साथ होता तो
تو ہماری فوج وہاں پہ 3 آپریشنز کر چکی ہوتی. یہ عمران خان کے بیانات ہیں, یہ نواز شریف کے بیانات نہیں ہیں. تو یہ ہمارے اوپر انگلی اٹھانے سے پہلے اپنے لیڈر کو دیکھیں, اپنے گریبانوں میں جھانک کے دیکھیں. فوج کے خلاف بیان دینے والا جو بانی ہے وہ عمران خان ہے. اور اگر نواز شریف آج سول سپریمیسی کی بات کرتا ہے یا اس ملک میں جمہوریت کی بات کرتا ہے تو یہ ان کی باتیں ٹویسٹ کرتے ہیں. ایاز صادق نے کیا کہا, دیکھیں میں اس حد پہ نہیں گروں گی کہ میں فواد چودھری کی سٹیٹمنٹ کو جو ہے وہ مس کوٹ کروں. فواد صاحب نے بھی پلوامہ کے بعد کی بات کی تو ایاز صادق صاحب نے بھی جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کی بات کی, لیکن کیونکہ ان کے ایجنڈا کو سوٹ کرتا ہے انہوں نے یہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پہ بھی جو ہے گریبان اس کا پکڑ لیتے ہیں. چلیں شیزہ صاحب جواب لے لیں, میں کامنٹ کھوڑا صاحب کا کامنٹ لے لیں تو پھر عالیہ صاحبہ سے جواب لے لیں گے. جی کھوڑا صاحب. یہ دونوں حافظ صاحب میں گزارش کروں کھوڑا صاحب عالیہ صاحبہ کا ذرا کامنٹ لے لیں اس کے اوپر جو شیزہ. حافظ صاحب اگر آپ مجھے بات تو پوری کرنے دیں نا, عالیہ صاحبہ نے کافی ٹائم لیا ہے, آپ اگر کائنڈلی مجھے 2 منٹ اور دے دیں. مجھے اپنا جو انہوں نے بات FATF کی ہم نے چاہے PPP ہو چاہے PML, پوری اپوزیشن نے FATF پہ ان کے ساتھ اتفاق کیا, ان کے تمام بلز پاس کرائے. یہ اس قدر نااہل ہیں کہ یہ ہمیں سعودی عربیہ نے آج ہمارے خلاف ووٹ ڈالا, UAE نے آج ہمارے خلاف ووٹ ڈالا, یہ ان کی فورن پالیسی رہی ہے. یہ اس قدر ناکام ہے, چاہے اندرونی پالیسی ہو چاہے بیرونی پالیسی ہو. یہ حکومت نااہلی اور کرپشن کا شکار ہے. یہ پاکستان کے لیے نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے. یہ پاکستان کی عوام کو انہوں نے بھوکا ننگا کر دیا ہے. اور آج جو ہے یہ اپنے اس طرح جو ہے وہ دودھ کے دھلے ہوئے بننے کی کوشش کرتے ہیں. عوام ٹھیک شیزہ صاحب اب جواب لے لیں. کراچی کے جلسے دیکھ لیں, صاف سامنے آ جائے گا کہ عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے یا اپوزیشن کے ساتھ کھڑی ہے. فیملی ویلیوز کی ہمارے ساتھ بات نہ کریں. اگر ہم عمران خان صاحب پہ چلے گئے تو آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا. تو برائے مہربانی ذاتی باتوں کو ان چیزوں کے اندر نہ لایا کریں. ہم نے آسکرز کی بات کی اور کورٹ کے ڈیسیجنز کی بات کی, تو پاکستان کی باہر کی کورٹس کے بہت ڈیسیجنز ہیں جو ہم سامنے لا کے دکھا سکتے ہیں. تو آپ ہمیں فیملی ویلیوز نہ سکھائیں. چلیں شیزہ صاحب آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا, جواب لے لیں. تھوڑا سا حکومت بن کے رہیں, اپوزیشن کے سوالوں کا جواب دیں, عوام کی خدمت کریں, تو گھر جائیں. جی چلیں آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا تو آپ لوگ ایسے بات کرتے ہیں. جی عالیہ صاحبہ صاحب کے آگے رکھ دیتی ہوں. اجمل کا صاحب کا معاملہ انڈین میڈیا نواز شریف کے بیان سے کوٹ کرتا ہے. آپ حکومت ہیں, اپنا جواب دیں. عمران خان نے BLA کے لیے فٹنس کیا کہ نہیں کیا؟ بامبے ہم نے انٹرنیشنل کورٹ کے اندر BLA کو جو ہے اس کے بندے کو کی فیور. چلیں جواب لے لیں شیزہ صاحب, کھوڑا صاحب کو بھی ایڈ کریں گے. چلیں جی عالیہ صاحبہ پر دیکھیں میری بات سنیں. اجمل کساب کی بات ہو, کارگل کی جنگ کی بات ہو, بامبے حملوں کی بات ہو, اپنا جواب دیں. ایک واحد دلیل ہندوستان کے پاس ہوتی ہے, وہ جو ہمارا 3 دفعہ پرائم منسٹر تھا اس کی اسٹیٹمنٹ. ہم یہاں پر کشمیر اور اپنا جواب دیں کرتے ہیں تو انڈین میڈیا ان کے ایرسٹوٹل کا ٹویٹ لا کر ہمیں دکھاتا ہے. میں ان کو آج بتا دوں, صرف ان لوگوں کے لیے جن کی ٹانگیں کانپتی ہیں نا, وہ اس طرح جہاز نہیں گراتے, اور بلکہ جن کی ٹانگیں کانپتی ہیں وہ بیماری کا بہانہ کر کے, رحم کی اپیل کر کے, پلیٹلیٹ آپ اپنے پنجاب کی ہیلتھ منسٹری کو فائر کر دیں اگر بہانہ بھاگ جاتے ہیں. اور جہاں تک آ جائے ایاز صادق اپنی اسٹیٹمنٹ پر قائم ہے. اچھا, رانا ثناءاللہ, خرم دستگیر سب ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ قومی راز ہے, ہم ان کو بھی کھولیں گے. تو یہ کس بیسس پہ ڈینائی کر رہی ہیں؟ اور جہاں تک یہ خان صاحب کی اسٹیٹمنٹ کی بات کرتی ہیں, مجھے یہ بتا دیں خان صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ یہ بتا دیں انڈیا نے عالمی عدالت میں پیش کی ہو جس طرح سے نواز شریف صاحب کی اسٹیٹمنٹ پیش کی جاتی ہے. یہ کس کو سبق پڑھاتے ہیں؟ ان کو میں آپ کو بتا دوں, یہ آپ جامن کھانے جاتے ہیں چیف کے پاس, یہ بڑی کنگھی پٹی لگا کر اور سوٹ بوٹ پہن کر یہ پہلے ان کو ایکسٹینشن کے ووٹ دینے جاتے ہیں. یہ وہاں جا کر یہ لوڈو کھیلنے جاتے ہیں, اور جب بالکل ان کو یہ آئین کا سبق پڑھایا جاتا ہے اور کہتے ہیں عدالتیں آپ فیصلہ کریں, یہ جو ہمیں آئین قانون. عالیہ صاحبہ وہ کہہ رہی تھی کہ عمران خان صاحب کا جو نیریٹو تھا فوج کے بارے میں, وہ بیانات انہوں نے کوٹ کیے شیزہ صاحبہ نے. BLA کو ڈیفینڈ کرتے رہے, کشمیر بیچ آئے جا کے, آج گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کی بات کرتی ہیں, عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں. نیشنل سیکیورٹی کی کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. چلے اس کے اوپر جی کھوڑا صاحب آپ ایڈ کر دیں گے اپنا پوائنٹ.
नहीं, आप मुझे इजाजत दें, आप मुझे इजाजत दें। जी जी खोड़ा साहब। करने देखिए, सर मैं यहाँ बैठा हूँ अवाम का वकील बन के। ठीक। देखिए आप मैं किसी पार्टी के लिहाज से वकील बन के नहीं बैठा हुआ हूँ। मैं अवाम की बात कर रहा हूँ कि अवाम की सूरत हाल क्या है और हुकूमत को कब जाना चाहिए। ये सारी बातों का हवा तो निकाल दी फवाद चौधरी साहब ने। ठीक। उन्होंने हवा निकाल दी कि जी आर्मी चीफ का तो उसने नाम ही अरे नहीं साहब लिया था, आपकी उसने बस ये शाह ऐड महमूद कर कुरैशी लें का नाम खोड़ा लिया। साहब, तो फिर मैं अब कंप्लीट आपका जवाब ले लेते हैं। जी खोड़ा मैं साहब। बात सुने, आप बात जी। सुने। इतना भूचाल पैदा करें, आपको पता होना चाहिए कि असेंबली के फ्लोर पर खड़ी हुई तकरीर का कोर्ट भी कॉग्निजेंस नहीं ले सकती। इसीलिए तो उन्होंने बाकी असेंबली में मसला क्या है? डालते हैं। बाकी यही मसला तो क्या है? तो पता था अब असेंबली आप को एक अदालत मिनट नहीं सुन लें, आप आराम से सुन लें, आप सुन लें। किसी की तकरीर पर अगर एतराज है तो स्पीकर को अख्तियार है कि उसको उठा के बाहर फेंक दे। कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं ले सकती। ठीक। ये आपके जो गद्दारी के मुकदमे चल रहे हैं ना, ये हवा की बातें हैं। सही। और इस पार्लियामेंट में अगर खुल के बात नहीं की जाएगी तो कहां बात की जाएगी। अगर शाह महमूद कुरैशी के लिए उसने कुछ कह भी दिया था तो उसमें कौन सी बड़ी आफत आ गई। हुकूमत ने छोड़ा था ना किसी को। फवाद चौधरी ने तो उसका भांडा फोड़ दिया कि जी ऐसी कोई बात तो थी नहीं जो अयाज सादिक ने की। मसला क्या है? आओ बात करें इनकी गलतियों पर, आओ बात करें इमरान खान के साथियों की गलतियों पर जो अपने आप को और फंसाते जा रहे हैं। सही। अभी वहां जाके गिलगित बल्तिस्तान में क्यों गया था इलेक्शन के रूल्स को तोड़ के? आपको पता नहीं है कि गिलगित बल्तिस्तान को 2008 में सूबाई दर्जा दिया गया था, जबकि इलेक्शन हुई, चीफ मिनिस्टर हुआ, कैबिनेट बनी, फिर 2013 में हुए। अवाम को क्या बेवकूफ समझ रही है हुकूमत? वहां जाके करते हैं, इलेक्शन की पास नहीं रखते, उनके रूल्स का कोई एहतराम नहीं है, और इलेक्शन कमीशन भी चुप करके तमाशा देख रहा है, उनको रोक नहीं रहा। ये क्या हो रहा है सब कुछ? ठीक। चले अब आलिया साहब अब एक तो ये कि जो असेंबली की बात हुई है उस पर दरखास्तें कोर्ट में कोई मुकदमा तो दर्ज हो नहीं सकता, ये हवा की बातें खोड़ो साहब कहते हैं। और इमरान खान साहब भी गए गिलगित बल्तिस्तान, अली अमीन गंडापुर आज जलसे से खिताब कर रहे थे, जो कि मैं वही तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताने लगी हूँ ना। सबसे इंटरेस्टिंग बात है, इन्होंने खोड़ो साहब ने एक बात का जवाब वन लाइनर में मैं इनको बता दूं। मुझे तो आज ये बड़ी हैरत हो रही है कि ये गिलगित बल्तिस्तान की सेनेट में और नेशनल असेंबली में उसकी जो रिप्रेजेंटेशन है उसके अगेंस्ट है। ये वहां तो बड़े नारे लगा रहे हैं। खान साहब ने जो कल अनाउंस किया, उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान के जितने भी नुमाइंदे हैं वो पाकिस्तान की नेशनल असेंबली और सेनेट का हिस्सा बन सकेंगे। दूसरी बात, बहन वहां मेहदी शाह वजीर आला बना था। देखिए जी, मेहदी शाह पहला वजीर आला बना था। मेरा कहरा वहां का गवर्नर बना था। सब तो कौमी दिन क्या बात कर रही हैं आप? के सारे एमएनए को आप जाना चाहिए। अब तो इनको किसी पे एतराज ही नहीं करना चाहिए। असल में खान साहब का एक जलसा बिलावल साहब की 15 दिनों की मेहनत पर पानी फेर गए। खुदा का खौफ करें। वो तो बाद में पता चलेगा ना, आप पहले तो ना बताए ना नतीजा। तारिक साहब पहले नतीजा पहले ना बताए। जी आलिया साहब आपकी आवाज असल में एक बात बता दें, मुझे जब ये लोग बात करते हैं ना इन्फ्लेशन पर, सिंध वाले बात करते हैं, और जब ये हमें आकर सुनाते हैं ना परफॉर्मेंस के ऊपर, जिनकी परफॉर्मेंस ये हो कराची जो है कूड़ा ज़दा हो, पानी आ जाए, ये पानी ना निकाल सकें, थार जो है इन्होंने उसका क्या हाल कर दिया, लाड़काना इन्होंने एक ज़दा मैं क्या बोलूं, आपके पेशावर का हाल बता दूं, पेशावर का हाल बता दूं आपको? आप जरूर बताएं। हमने कम से कम बीआरटी तो बनाई। तो फिर क्या हुआ है वहाँ? ये मालम जब्बा किधर छुप गया? ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने क्या कहा कि ये जो बिलियन ट्रीज लगाए वो दिखाई तो कहीं नहीं देते। अरब की प्लीज, ये चीफ जस्टिस ने कहा है, मैंने नहीं कहा। इन्हें वो नजर नहीं आती। चीफ जस्टिस ने कहा है कि ये जो आप बना रहे थे, दरख्त लगा रहे थे, ये सब झूठ है। मेरे भाई 9 कहाँ है वो? क्यों की? अगर आप लोगों ने कोई चीफ जस्टिस ने कहा है भाई, चीफ जस्टिस ने, जरा सोच समझ के बोलना। की है इन्होंने डॉक्यूमेंटेड, सोच समझ के, मालम जब्बा की बातें भी सोच समझ के करना, बीआरटी की बातें भी सोच समझ के करना। वहाँ जो हालात हैं पेशावर की गंदगी, उसके बारे में भी जरा सोच समझ के बात करना।
जी मैं जरूर सोच समझ के बात कि जो आपको आईना आपको समझ में आ जाती है। आईना आपको दिखा रहे हैं हम तो अपोजिशन में हैं। हम तो अपोजिशन में, आईना तो आपने देखना है जी। आप सिंध में गवर्नमेंट में है 12 हाफिज साहब, साल। खुदा हाफिज। जी मैं शीदा साहिबा का फाइनल आर्गूमेंट ले लूं इसके ऊपर, जो गिलगित बल्तिस्तान पे खोड़ो साहब ने बात की कि जी वहां पे इमरान खान साहब का जाना, फिर अली अमीन गोंडापुर, भाई क्यों जा रहे हैं वहां पे, इसके ऊपर जरा आप कमेंट कर देंगे कि गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के हवाले से रिजर्वेशन है मुस्लिम लीग नून को भी? ये देखिए, इलेक्शन इमरान लॉज खान का जाना इलीगल है और ये कोई पहला इलीगल काम नहीं है जो इमरान खान कर रहे हैं। वो इस मुल्क के तमाम माफियाज के साथ हिस्सेदार हैं। चीनी एक्सपोर्ट करने की उन्होंने इजाजत दी। ये शुगर कमीशन रिपोर्ट कहती है कि एक्सपोर्ट की वजह से किल्लत हुई, आवाम के 100 अरब रुपए पे डाका पड़ा। आटे की क्या बात करूं, दवाइयों की क्या बात करूं, पेट्रोल की क्या बात करूं, मतलब आप नाम जीबी इलेक्शन के ऊपर खदशात हैं आपको, मुस्लिम लीग नून को खदशात हैं जीबी इलेक्शन? बीआरटी का नाम लेते हुए अपने मुंह से नहीं बीआरटी का नाम लेना चाहिए। पहले मेट्रोस को गालियां देते रहे, 3 मेट्रोस की लागत में एक बीआरटी बनाई, वो बीआरटी को हर रोज आग लग जाती है। उस बीआरटी में जितनी डिलेज और कॉस्ट एस्केलेशन हुई है मुल्क के किसी प्रोजेक्ट में नहीं हुई। उस बीआरटी की बसों ने कल उस बस के नीचे खोता डेरी आ गई है। आपसे तो एक बीआरटी एक बस सीधी नहीं चलाई जा रही इस मुल्क। अगर आपने अपनी परफॉर्मेंस देखनी है तो बीआरटी तो उसका मिरर इमेज है। आप उसकी ऑडिट रिपोर्ट देखिए, उसमें करप्शन है। बिलियन ट्री की ऑडिट रिपोर्ट देखें। ये सारी बातें यही बातें शीदा साहब खोड़ो साहब ने की थी। खोड़ो साहब लास्ट सेंटेंस जी प्रोग्राम। मैं माफी चाहता हूँ जी खोड़ो साहब, माफी चाहता हूँ। माफी चाहिए उस हुकूमत से, जान छुटे इस हुकूमत से, अवाम की जान छुटे, इसी में ही सबका भला है। अच्छा ठीक, निसार खोड़ो साहब, शीदा फातिमा साहिबा, अली हमजा साहिबा, तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।